अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मास्टर अल्लाह बख्श कहा करते थे कि कुछ ज़ख्म ऐसे भी होते हैं जिन्हें गुज़रता वक्त मुंदमिल नहीं कर सकता। उनके दाग तो गुज़रते वक्त के साथ आग की भट्टी की तरह मज़ीद दहकते जाते हैं। इश्क की आग भी वक्त के साथ कम नहीं होती। ये नदी के बहते हुए पानी की तरह थोड़ी होता है जिसके अंदर मजबूती ना हो, ठहराव ना हो। इश्क तो सर पे फैली इस नीली छतरी की तरह हमेशा सर पे तना रहता है और वो आसमान की तरफ इशारा करते। मोहब्बत के बेतेरे रूप हैं और वो अपने हर रूप में इंतहा होती है। वो तो सरसों पर फैले पीले उजाले की तरह नर्मो मुलायम, गुड़ की तरह मीठी और आग की तरह राख कर देने वाली होती है। मुझे उनकी बातें बहुत अच्छी लगती थीं, खरी खरी रूह पे असर करने वाली। शायद वो किसी को अपनी जवानी में चाहते थे, ये मेरा अपना ख्याल था, मगर पा ना सके थे। इसलिए उनकी आंखों में एक अजीब सी बेरौनकी रहती थी, जैसे कोई मंदिर बरसों से बेआबाद चला आ रहा हो या जैसे आबादी से दूर कोई पुराना खंडर। मैं जब भी पीर साईं की दरगाह पे दिया जलाने के लिए जाती तो वो वहाँ एक दिए को रोशन करके अपनी वीरान आंखों में हल्की सी नमी लिए न जाने किसके लिए दुआएं मांग रहे होते थे। हालांकि उनके आगे पीछे कोई भी नहीं था। वो हमारे गांव के स्कूल में पढ़ाते थे। उन्हें यहाँ रहते हुए 15-16 साल हो चुके थे। वो किसके लिए दुआ मांगते हैं, अपने आप से सवाल करती। मैं इसी सोच में डूबी घर चली आती और फिर वो सारी रात यही सोचने में गुजार देती। चाचा के साथ वो हमारे घर आया करते थे। चाचा की उनसे बड़ी बनती थी। चाचा भी तो पूरी 8 जमातें पास था। मेरे 10वीं पास करने पे मास्टर जी ने घर आकर चाचे और बाबे को मुबारकबाद दी थी और कहा था, करमदीन इसे आगे ज़रूर पढ़ाना। कलसूम बड़ी सूझबूझ वाली लड़की है। मगर मैं जानती थी कि चाचा तो ना नहीं करेगा, पर ताया चिराग आखिरी वक्त तक हाँ नहीं करेगा। और उसके घर की बहू भला बसों में बैठ के शहर पढ़ने जाए। और रशीद, वो तो वैसे भी मुझे कहीं बाहर लड़कियों के साथ देखकर लाल पीला होने लगता था। पर मैंने भी चाचा से कह दिया था कि मैं आगे ज़रूर पढ़ूंगी। बेबे ने बड़ी कोशिश की, चाचा को भी भड़काया, पर मैं भी अपनी ज़िद की पक्की थी। बेबे को भी मानना ही पड़ा, लेकिन चाचा ने सिर्फ इस बात की इजाज़त दी थी कि मैं मास्टर अल्लाह बख्श से पढ़कर 12वीं का इम्तहान दे दूं। मास्टर अल्लाह बख्श के बारे में जानने का जो तजस्सुस मेरे अंदर था वो अब और भी बढ़ गया। पढ़ाई में भी मास्टर जी बड़ी तारीफ करते थे मेरी। मैं और नज़ीरा भी मेरी तरह मास्टर जी से घर में पढ़ती। पढ़ने के साथ साथ मास्टर जी के छोटे मोटे काम भी कर देती थी। कभी सेहन में झाड़ू दे दिया, कभी गंदे बर्तन साफ कर दिए। गांव के लोग उनकी बड़ी इज्जत करते थे। वो थे भी बहुत अच्छे। सारे गांव की बहुओं बेटियों को अपनी बेटियां समझते थे। इसलिए चाचे और बेबे ने कभी मुझे उनका काम करने से नहीं रोका था। मैं और नज़ीरा काम और पढ़ाई से फारिग होती तो वो हमारे साथ पीपल के पेड़ के नीचे बैठकर बातें करने लगते, जो मैं बड़े ध्यान से सुनती थी। उस दिन भी मैं और नज़ीरा काम से फारिग हुई तो उस पीपल के पेड़ के नीचे आ बैठी जहाँ मास्टर जी अपनी चारपाई की अदवाइन कस रहे थे। मई का महीना शुरू हो चुका था। वही धूप जो चंद माह पहले तन को सुकून बख्शती थी अब चुभने लगी थी। उसकी नरमी न जाने कहाँ चली गई थी। दिल तो बस यही चाहता था कि इस रूह तक को झुलसाती धूप से कहीं छुप के बैठे रहें, मगर जिंदगी के झमेले इंसान को कहाँ सुकून से बैठने देते हैं। मैंने भी धूप से भरे सहन पे एक नज़र डाली। धूप की शिद्दत से हर चीज़ चमक रही थी। बकरियों की जोड़ी दीवार के साए में बैठी मुंह चला रही थी। भैंस को पहले ही मास्टर जी ने खूंटे से खोल के पीपल की छांव में ला बांधा था। वो भी कभी कभार अपनी भद्दी आवाज़ से माहौल को और तपा देती। मुर्गियाँ डरबे के अंदर से कट कट की आवाज़ें लगा रही थी। मैंने सहन से नज़रें हटाकर मास्टर जी की तरफ देखा, जो शायद नज़ीरा से पानी का ग्लास मांग रहे थे। चारपाई की अदवाइन कसने से उनका सांस फूल चुका था और अब वो कसी हुई चारपाई पे बैठे हाँफ रहे थे।
नज़ीरा पानी का गिलास देने के बाद मेरे पास ही आ बैठी। वो अपने दुपट्टे से गीले हाथ साफ कर रही थी। कौवे के काएं काएं करने पर मैंने ऊपर देखा कि जहाँ 2 कौवे और बैठे थे। सूरज की सफाकी शायद उन्हें उड़ान भरने से रोके हुए थी। गर्मियों का मौसम भी बड़ा तपाता है। बंदा बशर तो क्या, परिंदा तक इस गर्मी के हाथों मजबूर हो जाते हैं। मैंने बुरा सा मुंह बनाया। ना पुत्र, ऐसा नहीं कहते। खाली गिलास को चारपाई पे ही रखकर मास्टर जी ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, सारे मौसम ही अच्छे होते हैं, बस किसी का मिजाज थोड़ा ठंडा होता है और किसी का गर्म। हम इंसानों का भी यही हिसाब है, कुछ ठंडे कुछ गर्म, लेकिन उनके साथ भी तो गुजारा करना पड़ता है। पर ये तो मजबूरियों के रिश्ते हैं ना, इस निबाह में अपनी खुशी तो शामिल नहीं होती। हो सकता है ये, मगर हम इन मजबूरियों को खुशी में बदलने की कोशिश तो कर सकते हैं। और कोई भी मजबूरी सिर्फ उस वक्त तक मजबूरी होती है जब तक हम उसे मजबूरी समझते हैं। तुम चाहो तो इस तपते मौसम में भी खूबसूरती ढूंढ सकती हो, बस थोड़ा मुख्तलिफ अंदाज में सोचने की बात है। मैंने मास्टर जी की आंखों में झांका। वहाँ अब भी वही वीरानी बसेरा किए हुए थी। एक बात पूछूं मास्टर जी, कहते हैं जख्म जितना भी गहरा हो वक्त के साथ भर जाता है, वक्त सब कुछ भुला देता है। इस बात में कितनी सच्चाई है? मेरा तजस्सुस नए सिरे से उभरा था। उन आंखों में छुपी वीरानी की वजह जानना चाहती थी मैं। कुछ लोगों पे वक्त असरअंदाज होता है, मेरा मतलब है उनके जख्मों पे वक्त मरहम का काम करता है, लेकिन बाज़ लोगों पर कोई भी शय असरअंदाज नहीं होती। उनके जख्म वक्त के साथ साथ नए सिरे से ताज़ा होते रहते हैं। वो खुद को हर वक्त पाताल में ही पाते हैं। ऐसा क्यों होता है? मैंने पूछा। नज़ीरा पास बैठी हमारी बातें सुन रही थी। ऐसा तब होता है जब इंसान अपने आप को, हत्ता के अपनी रूह तक को एक दायरे में कैद कर लेता है। वक्त आता जाता रहता है, लेकिन वो उसके असर को कबूल नहीं करता, बल्कि वो अपने जख्मों पे लगे टांकों को उधेड़ता रहता है, क्योंकि उसे जिंदा रहना होता है। बाज़ लोग अपनी मौत में जिंदगी ढूंढते हैं, खुद को तबाह करके उन्हें सुकून मिलता है। ये किस तरह का सुकून है मास्टर जी, जो खुद को तबाह करके मिलता है? तुम अभी बच्ची हो और इस बात को समझने के लिए एक उम्र लगाना पड़ती है। उन्होंने हंसकर मेरी तरफ देखा और पहलू बदल के बैठ गए। इश्क दहकती आग की तरह होता है, जलाने पे आए तो राख कर डालता है। उस वक्त वो भी मुझे बुझी हुई राख की तरह ही लगे, जिसमें दबी दबी चिंगारियां होले होले सर उठा रही थीं। इश्क अमर बेल की सूरत इंसान को अंदर तक खाली कर जाता है। मैं मास्टर जी की शक्ल देखे जा रही थी, जहाँ गुजरे हुए सालों के बनते मिटते सायों में रोशनी की किरणें फूट रही थीं। वो न जाने किस रो में बैठे थे। जमाने के हाथों उनके चेहरे पे आई झुर्रियों में एक गुलाबी सा ख्याल अचानक रौनक सी ले आया। वही चेहरा जो हर वक्त बेरौनक सा लगता था, एकदम रौनकों से भर गया। मगर फिर न जाने क्या हुआ, उनकी आंखों में कुछ अनदेखे साये से लहराने लगे। कौन लोग कहते हैं सन 47 के बंटवारे में हमने अपना अलग मुल्क हासिल कर लिया और हर साल हम इसी खुशी को जोशो खरोश से मनाते हैं। मगर कोई ये क्यों नहीं सोचता कि कितने लोग हैं जो इस खुशी को मनाने की बजाय अपने प्यारों का सोग बनाते हैं। कितने लोग हैं जिनकी खुशियां आग के इन लपकते शोलों की नजर हुई। पानी सा भर आया उनकी आंखों में। आखिर उनका क्या कसूर था? जिनकी जवानियां, जिनके बुढ़ापे, जिनके बचपने सरहदों पे ही टुकड़े टुकड़े हो गए, और वो औरतें जिनकी इज्जतें भारी बूटों के नीचे रोन दी गईं। माशाअल्लाह बख्शी आंखें कहीं वीरानों में भटक रही थी, जहाँ इर्द गिर्द खून से लुथड़े नौजवान लाशें पड़े थे, जहाँ बेपर्दा औरतें अपनी इज्जतों के लुटने पे अश्क बार डरी सहमी किसी नए आने वाले भेड़िए से खुद को बचाने के लिए रो रो कर उन कटे हुए खून से लुथड़े हुए वीरों से पनाह की भीख मांग रही थी, जो खुद बेगोरो कफन पड़े थे। मैंने कभी ख्वाब में भी ताजी से बिछड़ने का नहीं सोचा था। पता नहीं ये सब कैसे हो गया। कप कपाते होंठों से बेबसी झलक रही थी। मेरे साथ साथ नज़ीरा भी मास्टर जी की आंखों में उभरने वाले मंजर देख रही थी, जहाँ कदम कदम पे वहशतें बरपा थीं। वो हमारी वहाँ मौजूदगी को भुलाए अपनी रो में बोले चले जा रहे थे। तपते हुए तनूर के करीब बैठी रोटियां लगाती ताजी मुझे देखते ही उसके तांबे की तरह तपती रंगत और सुर्ख हो जाती।
اور ہاتھوں کی رفتار میں کمی سی آ جاتی، جیسے اس کا دھیان بڑھ جاتا۔ میں تائے طفیل کی دکان پر بیٹھ کر دور سے اسے دیکھتا رہتا۔ ان دنوں میں نیا نیا لاہور سے BA کا امتحان دے کر گیا تھا۔ پورے گاؤں میں میری دھوم مچی ہوئی تھی کہ نبی بخش کا بیٹا اللہ بخش لاہور سے بڑا پڑھ لکھ کر آیا ہے، اور پھر گاؤں کے چودھری کے کہنے پہ میں نے گاؤں کے اسکول میں بھی پڑھانا شروع کر دیا۔ مجھے پتہ ہی نہ چلا کہ تاجی کب میرے دل میں سمائی اور کب میں بے بس ہو گیا۔ وہ ہنسی ہوئی بڑی سونی لگتی تھی، چھریرے بدن والی، گوری رنگت پر بڑی بڑی سیاہ آنکھیں، سب کچھ ہی تو تھا اس میں۔ اس دن ہلکی ہلکی بارش ہو رہی تھی، برسات کے دن تھے، کالے سیاہ بادل زور کا میਂہ برسانے سویرے سویرے ہی آ نکلے تھے، اور میਂہ برسانے کے بعد تھوڑے وقت کے لیے پھر غائب ہو جاتے، اور پھر سپہر کے ساتھ ہی آ کر اپنے کام پہ جٹ جاتے۔ میں سلیم کی بیٹھک میں بیٹھا تھا۔ بارش کو اتنی تیز نہیں تھی مگر بھیگ جانے کے لیے کافی تھی، پر میں اپنے بھیگنے کی پرواہ کیے بغیر گھر کی طرف چل دیا۔ تبھی میری نظر سامنے سے آتی ہوئی تاجی پہ جا پڑی، جو شاید تنور بند کر کے آ رہی تھی۔ اس نے خود کو بڑی سی چادر میں چھپا رکھا تھا اور ہاتھ میں کڑاہی اٹھا رکھی تھی۔ اس کے قریب پہنچ کے میرے قدم آپ ہی آپ رک گئے۔ تاجی، میرے پکارنے پر اس نے اپنے چہرے سے چادر پیچھے کو سرکاتے ہوئے میری طرف دیکھا۔ کالی چادر میں اس کی گوری رنگت چمک رہی تھی، پانی کی بوندوں سے سارا چہرہ بھیگ چکا تھا۔ بڑی بڑی آنکھوں میں پہچان کی کرن پھوٹی جب ہی اس نے اپنی آنکھیں جھکا دی۔ بارش کا پانی سر سے ہوتا ہوا ماتھے کے رستے ناک کی سیدھ سے نیچے ٹپک رہا تھا۔ سیاہ پلکیں پانی کے بوجھ سے مزید جھک گئی تھیں۔ اس کے گالوں پہ بہتا پانی کتنا شوق ہو رہا تھا۔ آج بڑی جلدی تنور بند کر دیا۔ میری بے تکی بات پہ وہ ہنس دی۔ اس بارش میں تنور جل سکتا ہے؟ اس کی بات پہ میں بھی شرمندہ سا سر جھکا کے رہ گیا، اور وہ تیز تیز قدم اٹھاتی برستی بارش میں آگے بڑھ گئی۔ پھر کئی دن میں نے یہی بات سوچنے میں گزار دیے کہ میں کس طرح اس سے بات کروں۔ ایک دن میں ہمت کر کے اس کے تنور پہ چلا گیا، مگر وہاں جا کر مجھے حوصلہ ہی نہ ہوا کہ میں وہ بات کہوں، اور پھر ویسے ہی لوٹ آیا۔ بلکہ خواہ مخواہ میں 2 روٹیاں بھی خریدنی پڑ گئیں، اور تائی بشیرہ کی باتیں بھی سننی پڑ گئیں کہ بھرجائی نے کیا روٹی دینا بند کر دی ہے۔ گھر آنے پر بھرجائی نے ہاتھ میں روٹیاں دیکھی تو وہ بھی پیچھے پڑ گئی، اور کھوجیوں کی طرح بات کی تہ میں جانے لگی کہ میں نے یہ روٹیاں کیوں خریدی ہیں، اور مجھے سب کچھ بتانا ہی پڑا۔ تو اس میں مشکل کیا ہے؟ بھرجائی، وہ کہیں نہ ہی نہ کرتے۔ تجھے نہ کرے گی وہ؟ بھرجائی نے ہنس کے میری طرف دیکھا۔ کل شریف کی بیٹی کی مہندی میں ملی تھی مجھے، تیرے ہی بارے میں پوچھ رہی تھی۔ سچ بھرجائی؟ میں نے حیرانگی سے پوچھا۔ اور نہیں تو کیا، وہ چولہے میں سے ٹھنڈی راکھ باہر نکال رہی تھی، اور میں خوشی سے جیسے پاگل ہی ہو گیا تھا۔ اس لیے خوشی میں ایسے ہی ٹھنڈی راکھ کو ہاتھوں میں لے کر اوپر کو اچھالنے لگا۔ ایسا فطری طور پہ ہوتا ہے کہ جب انسان بہت زیادہ خوش ہو تو ایسی حرکتیں اپنے آپ اس سے سرزد ہونے لگتی ہیں، اور حقیقت میں یہی اس کے اندر کی خوشی کو ظاہر کرتی ہیں۔ تو اپنا دل چھوٹا نہ کر، میں اس سے بات کروں گی۔ ساری راکھ پرات میں ڈال کر بھرجائی نے ہاتھ جھاڑتے ہوئے مجھے تسلی دی۔ یوں ہماری محبت شروع ہوئی۔ وہ بہت اچھی لڑکی تھی، سمجھدار، خوبصورت۔ ہمارے رشتے پر دونوں گھرانے بہت خوش تھے۔ پھر پتہ نہیں کیا ہوا، سب کچھ ہی ختم ہو گیا۔ 3 جون سن 1947 کو جب سرحدوں کا اعلان ہوا تو میں ان دنوں لاہور میں تھا۔ وہاں میں اپنے دوست اختر کی ماں کے مرنے پہ گیا تھا۔ اسی کے گھر مجھے 3-4 دن لگ گئے، جس کی وجہ سے گاؤں جلدی نہ جا سکا۔ ہمارا گاؤں امرتسر کے قریب واقع تھا۔ ان دنوں مہاجرین کے قافلے پاکستان اور ہندوستان آ جا رہے تھے۔ گاؤں کے گاؤں خالی ہو رہے تھے۔ جن علاقوں میں ہندوؤں کی اکثریت تھی وہ وہاں مسلمانوں کا قتل عام کر رہے تھے۔ اس ساری صورتحال سے میں بڑا پریشان ہوا، اور جلد ہی گاؤں کے لیے روانہ ہو گیا کہ کسی نہ کسی طرح سب کو لاہور لے آؤں۔ مگر وہاں پہنچنے پہ سارے گاؤں کا نقشہ ہی بدل چکا تھا۔ میں جیتے جی وہ منظر نہیں بھول سکتا۔ چاچا، بیبے، پا غلام، بھرجائی، کوئی بھی تو ان ظالموں کے ہاتھوں سے نہیں بچا تھا۔ یہ کیسی آندھی چلی تھی میرے گاؤں پر، کوئی بھی سلامت نہیں رہا تھا۔ ہاں، بچی تھی تو صرف تاجی، مگر وہ بھی توڑی کے ڈھیر میں بیٹھی ہوئی ملی۔
جیسے کوئی گلاب کے پھول کا سارا رس نچوڑ کے اسے کوڑے کے ڈھیر پہ پھینک دے، یا کوئی زخمی ہرنی کسی بھیڑیے سے زخم کھانے کے بعد نڈھال ہونے کے باوجود آس پاس سے باخبر بیٹھی ہو۔ میری طرف دیکھ کر وہ یوں بھاگی تھی جیسے میں کسی غلط نیت سے اس کی طرف بڑھا تھا۔ شاید اس کا مرد ذات سے اعتبار اٹھ گیا تھا۔ اللہ بخشا، میرے قریب نہ آنا۔ ہامتی کامتی وہ کوٹھڑی میں جا گھسی۔ پر تو میری بات تو سن۔ اپنے دکھتے ہوئے بدن کو گھسیٹتا میں اس تک پہنچا۔ مجھے ہاتھ نہ لگانا، تیرے ہاتھ میلے ہو جائیں گے۔ میں تجھے لینے آیا ہوں تاجی، میرے ساتھ چل۔ نہ، پانی تواتر سے اس کے گالوں پہ بہہ رہا تھا۔ آنکھوں میں کسی گزرے ہوئے وقت کی پرچھائیاں ابھر رہی تھیں۔ آج بھی وہ ویسی ہی سونی لگ رہی تھی۔ مجھے تو اب بھی وہ ہر حال میں قبول تھی۔ تجھے میری سوں، تو میرے ساتھ لاہور چل، سب بھول جا۔ اس کے چہرے کی ویرانی میرے دل پہ نشتر چلا رہی تھی۔ اس کی عزت کی طرح اس کا دامن بھی تار تار تھا۔ مجھ سے اپنے کپڑوں کے چھید چھپاتی وہ دیوار کی طرف منہ کیے روئے جا رہی تھی۔ تو بہت اچھا ہے اور میں کوڑھی اب راکھ کے کاک سے بھی ہلکی ہو گئی ہوں۔ جا، چلا جا یہاں سے۔ تجھے چھوڑ کے کہاں چلا جاؤں میں؟ تیرے سوا میرا بچا ہی کون ہے؟ بتا میں کیا کروں؟ میں بہت دکھی ہو گیا ہوں اور تیرے غم نے تو مجھے ختم ہی کر دیا ہے تاجی۔ دکھوں کے پہاڑ ٹوٹے ہیں مجھ پر، اب تو منہ نہ موڑ۔ یہ منہ اب تیرے قابل نہیں رہا۔ اس کی آنکھوں سے سامن بھادوں کا می برس رہا تھا۔ تاجی اس طرح نہ کر، مجھے اکیلا نہ چھوڑ، میں نہیں رہ پاؤں گا تیرے بغیر۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ جا، چلا جا یہاں سے، میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ یہ ظلم نہ کر تاجی، تجھے رب کا واسطہ، چلا جا یہاں سے، جا۔ وہ مجھے اٹھتا نہ دیکھ کر چیخ ہی اٹھی۔ میں بڑی ہی مشکل سے وہاں سے اٹھ کے چلا آیا۔ اندھیری رات میں اپنے اجاڑ گھر کی طرف جاتے ہوئے تاجی کے رونے کی آوازیں میرے کانوں میں پڑ رہی تھیں۔ وہ کس طرح بیان کر رہی تھی اور میں نے کس طرح صبر کیا ہوا تھا، یہ صرف میں ہی جانتا ہوں۔ میرا دل چاہ رہا تھا ساری دنیا کو آگ لگا دوں، جس طرح میں اجڑا ہوں سب کو اجاڑ دوں۔ میں خوش نہیں ہوں تو کسی کو بھی حق نہیں پہنچتا خوش ہونے کا۔ میرا دل تو جیسے پھٹنے کو تھا۔ سارے گاؤں پر ایک وحشت سی طاری تھی۔ ہر گھر اجڑ چکا تھا۔ وہ گھر جن میں کبھی خوشیاں ناچتی تھی، آج ان کو خوف کے سائے نے اپنی چادر میں لے رکھا تھا۔ ہر طرف خوف ہی خوف تھا۔ گھر کی دہلیز مجھ سے پار نہیں ہو رہی تھی۔ گھر کے اندر تک اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ میں وہیں نیچے بیٹھ گیا۔ چاچے کرمے کی گھر والی مجھے وہاں بیٹھا دیکھ کر روتی ہوئی میرے پاس آ بیٹھی اور رو رو کر ایک ایک آنکھوں دیکھا واقعہ سنانے لگی۔ چاچا کرم دین بھی ان ظالموں کے ہاتھوں مارا گیا تھا اور اس کا بڑا بیٹا بھی۔ میں چاہ کر بھی چاچی کو حوصلہ نہ دے سکا، اور میں دیتا بھی کیسے؟ میرے تو اپنے حوصلے جواب دے گئے تھے۔ پتہ نہیں وہ کتنی دیر میرے پاس بیٹھی باتیں کرتی رہی اور میں کتنی دیر روتا رہا، اور پھر وہ کب اٹھ کے چلی گئی۔ مجھے تو اس وقت ہوش آیا جب چاچا کرمے کے چھوٹے بیٹے نے آ کر مجھے بتایا کہ ویر، تاجی نے کنویں میں چھلانگ مار دی ہے۔ میں بے سد سا وہاں پہنچا، مگر میرے پہنچنے تک وہ بہت دور جا چکی تھی۔ ماسٹر اللہ بخش کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی اور ہاتھ پیر بھی کانپ رہے تھے۔ میرے ساتھ ساتھ نذیرہ کی آنکھوں میں بھی پانی تیر رہا تھا۔ پھر میں نے خود سے قسم کھا لی کہ اگر تاجی نہیں تو پھر کوئی بھی نہیں۔ ہوتے ہیں کچھ زخم ایسے بھی کہ جو جتنے پرانے ہو جائیں اتنے ہی ہرے ہو جاتے ہیں۔ میرے بھی زخم ایسے ہی ہیں، نہ کسی کو دکھا سکتا ہوں، نہ چھپا سکتا ہوں۔ یہ وطن جس میں آج تم آزادی سے سانس لے رہے ہو، اس کے لیے کتنی جوان حسیناؤں نے اپنے خواب بھینٹ چڑھائے ہیں، کتنے نوجوانوں نے اپنی محبتیں بلی چڑھائی ہیں۔ یہ ملک اتنی آسانی سے نہیں ملا۔ تاجی جیسی کتنی ہی باحیا با کردار دوشیزاؤں نے عزت لٹ جانے کے خوف سے یا عزت لٹ جانے کے صدمے سے اپنی جانیں دے دی، اور مجھ جیسے کتنے ہی لٹے پٹے جو باقی بچ گئے وہ کہیں کے نہ بچے۔ وہ آج بھی موت کے انہی مناظر میں اپنی زندگی تلاش کرتے ہیں۔ ماسٹر صاحب نے اپنے آنسو اپنے پٹکے سے صاف کیے اور بڑے تھکے تھکے قدموں کے ساتھ دھوپ سے بھرے صحن سے ہوتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف چلے گئے، اور مجھے اب پتہ چلا تھا
کہ وہ درگاہ پہ جا کر کس کی بخشش کے لیے دعائیں مانگتے ہیں، اور انہوں نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ عشق کی آگ وقت کے ساتھ کبھی کم نہیں ہوتی، وہ تو دہکتی آگ کی طرح ہوتا ہے، جلانے پہ آئے تو راکھ کر ڈالتا ہے۔ راکھ، وہ بھی تو راکھ ہی ہو چکے ہیں، ٹھنڈی راکھ، مگر کبھی کبھی اس ٹھنڈی راکھ میں چھپی کوئی چھوٹی سی چنگاری یوں ساری راکھ کو دہکا جاتی ہے جیسے یہ راکھ کبھی ٹھنڈی ہوئی ہی نہیں، یا پھر وہ خود وقتاً فوقتاً ٹھنڈی راکھ میں کوئی شعلہ پھینک دیتے ہیں کہ انہوں نے زندہ بھی تو رہنا ہے۔ یہ کیسی زندگی ہے جو انسان موت میں ڈھونڈتا ہے، اور مجھے پتا ہے کہ اس بات کو سمجھنے کے لیے مجھے پوری عمر لگانا پڑے گی۔ لیکن ماسٹر صاحب کی اس ساری بات کے بعد جو ایک بات مجھے بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی تھی، وہ یہی تھی کہ آزادی ہمیں یوں ہی پلیٹ میں سجا کے رکھ کے نہیں دے دی گئی تھی، بلکہ اس آزادی کے حصول کے لیے لوگوں نے اپنی جانوں، اپنے خوابوں، اپنے ارمانوں کی، اور سب سے بڑھ کر اپنی عزتوں تک کی قربانی دے دی تھی۔ اور اسی لیے میری یہ دعا ہے کہ اللہ میرے اس پاک وطن کو دشمنوں، حاسدوں اور اسی کے اندر بیٹھے لٹیروں سے بچائے، محفوظ رکھے، ہم پر وہ حکمراں بھیجے جو اس وطن عزیز کی اور ان قربانیوں کی جو اس کے حصول کے لیے دی گئیں قدر کرے۔ بے شک امن اور آزادی سے بڑی کوئی نعمت نہیں۔